बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, बच्चों का खबरनामा, खबरनामा, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله درود پاک کی فضیلت اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں بھیجتا اور اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جلد بازی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے جی ہاں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی بھی کام میں جلد بازی نہ کی جائے بلکہ کچھ کام تو ایسے ہیں جن میں ہمیں جلدی کرنے کا حکم ہے جی ہاں پہلا کام نماز کی ادائیگی میں جلدی کرنی ہوگی یعنی نماز کا وقت ہو جائے تو سستی بالکل بھی نہیں کرنی بلکہ اس کو ٹائم پر ادا کرنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھنی ہوگی نمبر 2 جب کوئی مہمان آ جائے تو اسے کھانا کھلانے میں جلدی کی جائے اور جب کوئی گناہ ہو جائے تو توبہ کرنے میں جلدی کرنی چاہیے اس کے علاوہ بھی کچھ کام ہیں جن میں جلدی کرنے کا حکم ہے تو ان کاموں سے ہٹ کر نارملی ہمیں اپنے کاموں میں جلدی نہیں کرنی چاہیے کیونکہ جلدی میں کیا جانے والا کام اکثر خراب ہو جاتا ہے اور پھر انسان کامیاب ہونے کے بجائے ناکام ہو جاتا ہے اس لیے ہمیں ہر کام کرنے سے پہلے اچھے طریقے سے غور کرنا چاہیے پھر اس کام کو کرنا چاہیے جی اور اب ہم شروع کرتے ہیں اپنے خبر نامے کو اور سب سے پہلے سنتے ہیں ہیڈ لائنز بچوں کا خبر نامہ خبر نامہ خبر نامہ دارال مدینہ میں دیکھیں گے ایک کوئز ایکٹیویٹی اور ہوگا کڈز مدنی چینل کا وزٹ مدنی مذاکرے کی اپ ڈیٹ اور عرس مبارک اور کلپ ڈیکس میں دیکھیں گے ایک زبردست کلپ چھوٹیوں پر سکھائیں گی ہمیں سنتیں اور آداب دیکھیں گے چھوٹا کام بڑا فائدہ اور ہیلتھ کاؤنٹر میں ہم سنیں گے بچے بار بار کیوں بیمار ہوتے ہیں ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں کڈز مدنی چینل کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ کڈز مدنی چینل کے حوالے سے اویس بھائی ہمیں کیا اپ ڈیٹ کر رہے ہیں بچوں کا خبرنامہ خبرنامہ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین کیا آپ کو معلوم ہے کہ آج میں کہاں ہوں میں آپ کو آج کڈز مدنی چینل کا وزٹ کرواؤں گا تو چلیں چلتے ہیں بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ یہ تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین اس وقت میں موجود ہوں کڈز مدنی چینل کے پارکنگ ایریے میں آئیے ڈرائیور حضرات سے کچھ سوالات کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کا نام کیا ہے میرا نام مشتاق احمد ہے کیسے ہیں آپ الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے ماشاءاللہ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے مجھے اپنی اور سارے دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے ہمارا مدنی مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی بھی اصلاح کریں اور دنیا کے جو اور لوگ ہیں ان کی بھی ہم اصلاح کریں تاکہ یہ دین اور ترقی کرے اور لوگوں کے اندر سے برائیاں ختم ہوں دین کی طرف آئیں نماز کے پابند بنیں انشاءاللہ عزوجل اچھا آپ ہمیں یہ بتائیں کہ پانچوں نمازوں کی فرض رکعتیں جو ہیں ان کی تعداد کتنی ہے 17 فرض نمازوں کی جو رکعتیں ان کی تعداد 17 ہے ماشاء اللہ بہت شکریہ آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا جزاک اللہ خیر بچوں کا خبرنامہ خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ بچوں کا خبرنامہ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین ہم موجود ہیں ناطقہ کے ساتھ یہ کڈز مدنی چینل پر ناطے پڑھتے ہیں آئیے ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کا نام کیا ہے فداؤ رحمان التاری ماشاء اللہ فداؤ رحمان بھائی آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کڈز مدنی چینل کے پروگرامز میں کب سے حصہ لے رہے ہیں تقریباً 4 سال ہونے والے
اچھا ماشاء اللہ. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ کون سا پروگرام بہت شوق سے کڈس فنی چینل کا دیکھتے ہیں؟ اچھے بچے شوق سے دیکھتے ہیں. ماشاء اللہ. میرا آپ سے اگلا یہ سوال ہے کہ آپ نے اب تک کڈس فنی چینل سے کیا سیکھا؟ الحمد للہ کڈس منی چینل سے بہت زیادہ علم دین حاصل کرنے کا موقع ملا. عشق رسول، خوف خدا اور اولیاء کرام کی محبت، اولیاء کرام کے بارے میں ان کے آراس پہ جو سلسلے آتے ہیں اس میں ان کی باتیں، ان کی سیرت اور بہت ساری معلومات، علم دین سیکھنے کا موقع ملا. چلیں آپ ہمارے ناظرین کو کچھ نعت کے اشعار بھی سنا دیں. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا موندہ مدینہ ہے. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا موندہ مدینہ ہے. بس میرا موندہ مدینہ ہے. اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو. جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں. ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا، جزاک اللہ خیرا. بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، خبرنامہ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم موجود ہیں اسکرپٹ ڈپارٹمنٹ میں اور یہ ہمارے ساتھ کچھ اسلامی بھائی ہے. آئیے ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں کہ وہ اسکرپٹ کیسے بناتے ہیں، کیسے تیار کرتے ہیں، اس کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے. تو چلیے چلتے ہیں. جی تو پیارے بچوں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں اسکرپٹ تیار ہو رہا ہے. آئیے ان سے کچھ سوالات کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا نام کیا ہے؟ حافظ محمد زبیر. ماشاء اللہ. زبیر بھائی آپ یہ بتائیں کہ جو اسکرپٹ بنانا ہوتا ہے یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے، آپ یہ کام کس طرح کرتے ہیں؟ ہمارا ایک ڈپارٹ ہے، پی ڈی ڈپارٹ، جو کہ پروگرامز کے حوالے سے ہمیں کانٹینٹ پرووائڈ کرتا ہے اور پھر ہم اسی کانٹینٹ کے مطابق جو ہے قرآن و حدیث کے مطابق جو آسان بچوں کی نفسیات کے حساب سے پروگرام ہوتے ہیں اس کو جو ہے نا ہم لکھتے ہیں اور مختلف کتابوں سے جو ہے نا ہم اس کو کانٹینٹ لیتے ہیں اور پھر اس کو جو ہے کمپوز کر کے آگے مفتش کی طرف بڑھاتے ہیں اور وہاں سے پھر جو ہے تفتیش وغیرہ کے مراحل سے ہوتا ہوا یہ کانٹینٹ ہمارا تیار ہوتا ہے. ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا، جزاک اللہ خیرا. جی تو پیارے بچوں، ہم چلتے ہیں آگے اور اسلامی بھائیوں سے سوالات کرنے کے لیے. بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، خبرنامہ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم موجود ہیں پی ڈی ڈپارٹمنٹ کے پاس. آئیے اندر چلتے ہیں اور کرتے ہیں لوگوں سے کچھ سوالات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ جو پی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے اس کا مطلب کیا ہے اور یہ کیا کام کرتا ہے؟ پی ڈی ڈپارٹمنٹ کا مطلب ہوتا ہے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ. پروڈکٹ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ جیسے نام سے واضح ہے کہ ہم یہاں پہ جو کڈس مدنی چینل ہے اس میں جتنے پروگرامنگ ہوتی ہیں اس کو ایز اے پروڈکٹ جو ہے وہ کنسیڈر کرتے ہیں اور پروڈکٹ جب کنسیڈر کرتے ہیں تو اس میں پھر ہم اس کو ڈیولپمنٹ کا جتنا بھی کام ہوتا ہے یعنی کہ آئیڈیا سے لے کے ایگزیکیوشن تک اس کے جتنے بھی مراحل ہوتے ہیں ان کی پلاننگ کرنا، ان کے آئیڈیاز کو کریٹ کرنا، اس پروگرام کو ترتیب دینا، اس کی پلاننگ کرنا اور اس میں آپ جو بچے مزے مزے کے پروگرامز کرتے ہیں اس کے کیا کیا سیگمنٹس ہوتے ہیں، اس میں کون کون سی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ان کو کس طرح سے کن پراپس کے تھرو ہم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں پھر پروگرام میں، یہ ساری چیزیں اس میں پلان ہوتی ہیں اور پلاننگ کرتے ہوئے اس بات کو خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ کس طرح سے ہم اپنے پیارے بچوں کو اور تمام دنیا کے بھر کے پیارے بچوں کو جو ہے وہ دینی اور اخلاقی تربیت کر سکیں، اس میں ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں تمام اچھی اچھی باتیں سکھا سکیں، گناہ اور ثواب کے بارے میں بتا سکیں اور ان ساری چیزوں کے حوالے سے تربیت کرتے ہوئے ہمیں اس بات کو بھی مد نظر رکھنا ہوتا ہے کہ پروگرام دلچسپ ہوں، بچے جو ہیں وہ اس کو دیکھیں،
بچے اس میں انٹرسٹ لیں اور بچے جو ہیں وہ جو فضولیات ہیں یا دوسری ایکٹیویٹیز ہیں جس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا، جو یوز لیس ایکٹیویٹیز ہیں، اس کو چھوڑ کے دین کی طرف آئیں، اچھی اچھی باتیں سیکھیں، ایسی باتیں سیکھیں جس سے اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوں اور ہمارے دین و آخرت جو ہیں وہ سنور جائیں۔ اور اس میں پروگرامنگ ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ یہاں پہ پروموشن کے کام ہوتے ہیں، یہاں پہ جتنے پروموز لکھے جاتے ہیں، آئی ڈیز لکھی جاتی ہیں اور اچھی اچھی باتیں لکھی جاتی ہیں، خاکے لکھے جاتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بیسکلی ایک چینل کا کریٹو انجن ہوتا ہے جہاں سے ساری پلاننگ جاتی ہے، پھر اس کے بعد پروڈکشن ڈپارٹمنٹ اور باقی ڈپارٹمنٹ میں وہاں سے کام آتا ہے اور پھر اسی طرح سے یہ چینل چلتا ہے۔ تو یہ ایک مختصر سے طریقے سے میں نے آپ کو بتا دیا کہ بی ڈی ڈپارٹمنٹ کس طرح سے کام کرتا ہے۔ ماشاء اللہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام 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 ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد رائی قطاری ہے۔ میرا نام محمد اسنین ہے۔ غلام مصطفیٰ۔ میرا نام محمد امر رضا تاری ہے۔ محمد شاہان علی۔ عبد الباسط اتاری۔ اچھا رائق بھائی، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کڈز مدنی چینل کے پروگرامز میں کب سے حصہ لے رہے ہیں؟ میں کڈز مدنی چینل کے پروگرامز میں ایک سال سے تقریباً حصہ لے رہا ہوں۔ تقریباً ایک سال ہو گیا۔ تقریباً میں ایک مہینے سے پروگرام میں حصہ لے رہا ہوں۔ تقریباً ایک مہینے سے حصہ لے رہا ہوں۔ تقریباً ایک مہینے سے۔ تقریباً دو مہینے سے۔ ماشاء اللہ۔ اچھا آپ ہمیں یہ بتائیں کہ قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے لیے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے؟ قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے لیے خصوصاً مخارج و صفات مداد کا خیال رکھا جاتا ہے اور غنہ مد بھی دیکھے جاتے ہیں۔ کڈز مدنی چینل سے آپ نے اب تک کیا سیکھا؟ اچھی باتیں سیکھی، دعائیں سیکھی، عربی سیکھی۔ اچھی اچھی باتیں سیکھی، عربی سیکھی تھوڑی بہت۔ بہت ساری اچھی باتیں سیکھی، بہت سارا علم حاصل ہوا جو ہمیں پہلے نہیں پتا تھا۔ بہت ساری باتیں سیکھی۔ نعت کا شوق ہوا، تلاوت کا شوق ہوا۔ آپ کون سا پروگرام کڈز مدنی چینل پر دیکھتے ہیں؟ میں کڈز مدنی چینل پہ اچھے بچے پروگرام دیکھتا ہوں۔ ماشاء اللہ، نعتیں تو سبھی خوبصورت ہوتی ہیں، آپ کو کون سی نعت پسند ہے؟ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا۔ طرز میں دو اشعار سنا دیں اس کے۔ واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، فرش والے تیری شوکت کا علوم کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علوم کیا جانے، خسروا ہر عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا۔ سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا وقت دیا، جزاک اللہ خیرا۔ جی تو دوستو، یہ تو ہمارا کڈز مدنی چینل کا بہت پیارا سا وزٹ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ ماشاء اللہ زبردست۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں ایک رپورٹ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے پاس مدنی مذاکرے کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں۔ بچوں کا خبرنامہ۔ مدنی چینل کا سب سے اسپیشل اور فیمس پروگرام ہے مدنی مذاکرہ، جس میں پیارے پیارے مرشد کریم امیر اہل سنت خود موجود ہوتے ہیں اور پیارے پیارے امیر اہل سنت سے کیے جاتے ہیں مختلف سوالات اور امیر اہل سنت دیتے ہیں ان کے پیارے پیارے جوابات۔ مدنی مذاکرے میں بہت سارے لوگ فیضان مدینہ میں حاضر ہو کر مرشد کریم کی زیارت کرتے ہیں اور سنتے ہیں مدنی مذاکرہ، اور بہت سارے لوگ مدنی چینل کے ذریعے مدنی مذاکرے میں شرکت کرتے ہیں اور سیکھتے ہیں پیاری پیاری دینی باتیں۔ مدنی مذاکرہ ہر ایک کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ اس میں ہوتی ہیں سب کے لیے دین کی باتیں، چاہے وہ بچے ہو یا بڑے۔ اور جی ہاں،
مدنی مذاکرے میں امیر اہل سنت سے سوالات ہوتے ہیں جن کے جوابات امیر اہل سنت بہت ہی پیارے اور اچھے انداز میں دیتے ہیں۔ جیسا کہ مدنی مذاکرے میں امیر اہل سنت سے سوال ہوا کہ لوگ کہتے ہیں موسم کے بدلنے سے صحت خراب ہوتی ہے اور بعض لوگ موسم کو برا کہتے ہیں، ایسا کہنا کیسا؟ امیر اہل سنت نے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، موسم کے بدلنے سے صحت پر اثرات تو مرتب ہوتے ہیں، مگر اسے برا نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ موسم بھی اللہ پاک تبدیل فرماتا ہے۔ آپ بھی اس طرح کی مزید پیاری پیاری باتیں مدنی مذاکرے میں شرکت کر کے سن سکتے ہیں، اور جو بچے مدنی مذاکرے میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر اپنی ویڈیوز بھیج کر پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ زدان بھائی، اس ہفتے آپ کیا لائے ہیں کلپ ڈیسک میں؟ میں آپ کو آرکیڈز مدنی چینل کے ناظرین کو ایک زبردست 2D میں بنے اپنے پہلے کلمے کا کلپ دکھانے جا رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، 2D کی مدد سے پہلے کلمے کو تیار کیا گیا ہے؟ جی فیضان بھائی، آئیے مل کر دیکھتے ہیں۔ بچوں کا خبرنامہ، خبرنامہ، خبرنامہ۔ آئیے بچوں، آج ہم آپ کو پہلا کلمہ سکھائیں گے۔ پہلا کلمہ طیب، طیب مانا پاک، پہلا کلمہ طیب، طیب مانا پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ماشاء اللہ، چلے ایک بار پھر سے پڑھتے ہیں۔ پہلا کلمہ طیب، طیب مانا پاک، پہلا کلمہ طیب، طیب مانا پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ چلے اب ترجمہ پڑھتے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے رسول اللہ۔ چلے پھر سے پڑھتے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے رسول اللہ۔ پہلا کلمہ طیب، طیب مانا پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ چلے اب ترجمہ پڑھتے ہیں۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے رسول اللہ، ماشاء اللہ۔ اس زبردست سیگمنٹ کے ساتھ ہی اب ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں ہیلتھ کاؤنٹر کی جانب۔ جی بالکل، فہد بھائی ہیلتھ کاؤنٹر پر موجود ہیں اور دیکھتے ہیں آج ہمیں فہد بھائی کیا بتا رہے ہیں۔ بچوں کا خبرنامہ، خبرنامہ، خبرنامہ۔ ہیلتھ کاؤنٹر سے آج جس ٹاپک پر ہم بات کریں گے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ بچے بار بار اسکول میں بیمار کیوں ہو جاتے ہیں اور اس سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ اسکول یا مدرسے میں ہم بچے اکثر بار بار بیمار اس وجہ سے ہو جاتے ہیں کہ ہم بیماریوں اور جرمز کو اتنا نہیں سمجھتے اور نہ سیریس لیتے ہیں جتنا ہمارے بڑے لیتے ہیں، کیونکہ بڑوں کے مقابلے میں بچوں کے ذہن میں ان کی ہیلتھ اتنی امپورٹینس نہیں رکھتی۔ بچے زیادہ تر کھیل کود، پڑھائی، دوست یا آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز پر زیادہ فوکس رکھتے ہیں۔ ہمارے بڑوں کو بھی چاہیے کہ وہ بچوں کو وہ ٹپس بتائیں جس سے وہ بار بار بیمار ہونے سے بچ سکیں، اور بچوں کو بھی چاہیے کہ وہ ان باتوں کو غور سے سنیں اور ان ٹپس پر عمل کریں۔ بڑوں کو چاہیے کہ وہ بچوں کو ہینڈ واشنگ کی عادت ڈالیں اور سکھائیں کہ کیسے ہینڈ واش کرنا ہے اور کب کرنا ہے۔ بچوں سے پوچھیں کیا کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد ہینڈ واش کیے کتنے بچوں کو پتا ہوگا کہ کتنی دیر ہینڈ واش کرنے چاہیے۔ دیکھیں، ہینڈ واشنگ بہت ضروری ہے کیونکہ ہم جرمز اور بیکٹیریاز کی وجہ سے بیمار ہوتے ہیں جو کہ ہمارے ہاتھوں سے ہمارے منہ اور ناک وغیرہ میں انٹر ہوتے ہیں۔ ہینڈ واشنگ کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے صاف پانی سے ہاتھ دھوئیں، پھر صابن ہاتھ میں ملیں، پھر کم از کم 20 سیکنڈز تک
हथेलियां आपस में मलें ऊपर नीचे दोनों तरफ से, फिर साफ पानी से हाथों को अच्छी तरह धोएं और फिर अपने हाथों को पेपर टॉवल वगैरह से ड्राई करें। हाथ धोने कब कब हैं ये भी हम आपको बताते हैं। बाथरूम यूज करने के बाद, खाने से पहले और बाद, और ब्रेक वगैरह के बाद, टॉयस वगैरह से खेलने के बाद, और खांसने और छींकने के बाद। अगली चीज जो सीखने की है वो ये है कि खांसना और छींकना कैसे है। जो दूसरी सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से बच्चे बीमार होते हैं वो ये है कि हम अपनी नोज और मुंह कवर किए बगैर खांसते और छींकते हैं। जब भी छींक आए तो अपनी एल्बो की तरफ करके ऐसे छींकना चाहिए, या फिर टिश्यू वगैरह को मुंह पर रखकर, अगर हाथ को गलती से मुंह पर रख लिया तो हाथ धोने चाहिए। ये करने से सब बच्चे जल्दी जल्दी बीमार होने से बचेंगे इंशाअल्लाह। इस तरह अगर बच्चा बीमार हो तो उसे कोशिश करें कि घर में ही रखें, बिला जरूरत बाहर ना भेजें, दूसरे बच्चों से भी दूर रखें। तो ये तो थी चंद टिप्स जिनको फॉलो करके हम बार बार बीमार होने से इंशाअल्लाह बच सकते हैं। अपनी सेहत का ख्याल रखें क्योंकि सेहत अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। जबरदस्त सेगमेंट के साथ ये अब हम देखेंगे एक बहुत क्यूट सा खाका जिसमें छोटी आपा हमें सिखाएंगे कुछ सुन्नतें और आदाब। तो आइए देखते हैं वो आज हमें क्या सिखा रही हैं। बच्चों का खबरनामा खबरनामा। फातिमा, असर की नमाज का वक्त हो गया, नमाज पढ़ लें। जी आपी, अभी पढ़ती हूँ। और हाँ, नमाज पढ़ने के बाद दुआ मांगना ना भूलेगा। आपी, मैं समझी नहीं। जब आप जोर के नमाज पढ़ रही थी तो मैं कमरे में आई थी और मैंने देखा कि आपने नमाज पढ़ने के फौरन बाद जाए नमाज को समेट लिया था, दुआ नहीं मांगी थी। इसलिए मैंने अभी आपसे कहा कि नमाज के बाद दुआ मांग लीजिएगा। ओ सॉरी आपी, मुझे होमवर्क करना था इसलिए मैंने जल्दी जल्दी में दुआ नहीं मांगी। वैसे आपी, नमाज के बाद दुआ मांगना जरूरी है? फातिमा, नमाज के बाद दुआ मांगना सुन्नत है और नमाज के बाद दुआ कबूल होती है। आपी, ये बातें तो मुझे मालूम ही नहीं। जज़ाकिल्लाह आपी, आपने ये मुझे बातें बताई। अब मैं हर नमाज के बाद इंशाअल्लाह दुआ जरूर मांगूंगी। माशाअल्लाह, चले आप आए नमाज पढ़ लेते हैं। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा खाका था। अब वक्त हुआ है एक और खाके का जिसमें हम देखेंगे कि किसी छोटे से काम का कितना बड़ा फायदा हो सकता है। बच्चों का खबरनामा खबरनामा खबरनामा। ऐसा क्या मिल गया जैन भाई? कुछ नहीं उबेद भाई, ये कागज का पीस जमीन पर पड़ा हुआ था, उसे ही देख रहा हूँ। वही तो पूछ रहा हूँ कि क्या देख रहे हैं, ऐसा क्या नजर आ गया आपको इस कागज में? उबेद भाई, मैं ये देख रहा हूँ कि कहीं इस कागज पर कुरान पाक की आयत का कोई हिस्सा, कोई हदीस पाक या कोई मुकद्दस नाम तो नहीं लिखा हुआ। ऐसा क्यों जैन भाई? उबेद भाई, ऐसा करने से अगर जमीन पर कोई ऐसा पेपर पड़ा है जिस पर अल्लाह या उसके रसूल का नाम या कोई और मुकद्दस नाम, कुरान पाक की आयत या हदीस का कोई हिस्सा लिखा हुआ हो और जमीन पर पड़ा हुआ होने से उसकी बेहद भी हो रही हो तो हमें उठाकर मुकद्दस उराक के डब्बे में डाल देना चाहिए। इस तरह वो पेपर भी बेहद भी से बच जाएगा। जैन भाई, तो अब हम क्या रास्ते में हर पेपर को उठाकर उसे चेक ही करते रहें? इसकी जरूरत नहीं है उबेद भाई, लेकिन अगर किसी पेपर पर डाउट हो जाए कि इस पर ऐसा कुछ लिखा हुआ हो सकता है तो उसे उठाकर जरूर चेक कर लेना चाहिए। वैसे तो ये एक छोटा सा काम है लेकिन इसका फायदा बहुत बड़ा है। अल्लाह पाक की तरफ से इस काम का बहुत बड़ा अजर है। एक बहुत ही मशहूर बुजुर्ग हजरत मंसूर बिन अम्मार रहमतुल्लाही अलैह को तौबा एक कागज उठाने की वजह से नसीब हुई और हजरत मंसूर बिन अम्मार रहमतुल्लाही अलैह की तौबा का सबब ये बना के एक मर्तबा इनको रास्ते में कागज का टुकड़ा मिला जिस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा था। उन्होंने अदब से रखने की कोई मुनासिब जगह ना पाई तो उसे निगल लिया। रात ख्वाब देखा कि कोई कह रहा है, इस मुकद्दस कागज के एहतराम की बरकत से अल्लाह पाक ने तुझ पर हिकमत के दरवाजे खोल दिए। सुभान अल्लाह जैन भाई, आपने बहुत अच्छी बात बताई। वाकई कहने को तो ये एक छोटा सा काम है लेकिन इसका फायदा वाकई बहुत बड़ा है। आज से मैं भी ऐसे हर पेपर को जमीन से उठाने की कोशिश करूँगा जिस पर अल्लाह और उसके रसूल का नाम मुबारक या कोई और मुकद्दस चीज लिखी हुई हो। माशाअल्लाह, चले अब चलते हैं। और अब सबसे आखिर में वक्त हुआ है हमारी सबसे आखिरी रिपोर्ट का जिसमें हम आपको एक बहुत अहम शख्सियत के बारे में बताएंगे। तो आइए चलकर देखते हैं हमारी ये रिपोर्ट। बच्चों का खबरनामा खबरनामा खबरनामा।
اسلامی سال کے چوتھے مہینے ربیع الاخر میں بھی بزرگان دین کے اعراض کا سلسلہ ہوتا ہے اور آج ہم بات کریں گے حضرت شیخ فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ کی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی ولادت 513 ہجری شعبان شریف کے مہینے میں ہوئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے بہت سارے اولیاء کرام کی زیارتیں کی اور ان کی صحبت میں رہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اولیاء کرام کے دینی خدمات کے بارے میں کتابیں بھی لکھی ہیں۔ آپ کی لکھی گئی کتابوں میں سے ایک کتاب تذکرات الاولیاء بھی ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے 114 سال کی عمر پائی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا انتقال 29 ربیع الاخر 627 ہجری کو ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا مزار شریف محلہ شاد باغ نشاپور خراسان ایران میں ہے۔ اللہ پاک آپ رحمت اللہ علیہ کے مزار شریف پر اپنی رحمتوں کی بارش نازل فرمائے، آمین۔ صلی علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ مزید خبروں اور ڈھیر ساری معلومات کے لیے دیکھتے رہیے بچوں کا خبرنامہ، اور اچھی تربیت اور دین اسلام کی نالج حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے کڈز مدنی چینل۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے، اور اب ہمیں اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔ بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، بچوں کا خبرنامہ، خبرنامہ، بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا، آ گیا۔